فلما كن لفريق الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة ومن ساعة الليل والنهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا فبريدا وإلى حتى تسكنه أرضك طوما وتمطره في أثرنا. يا رب محمد بعد محمد صل على محمد بعد محمد وأجل فرج آل محمد. ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على محمد. شیعہ دلا کرتے عالم امیر المومنین دفعہ پردہ علی کا
محسوس
سنتر میرے سوالوں آمین الجن انتے اگر ان سے تو قوم جنان کی چوئے یا انسان کی چوئے راگیات ضعیفہ نے بک جواب ایت پر یہ قالت یا خلی آدم آخذو زینت کو من کل مسجد اس آیت اشارہ کو معلوم تھے بلی آدم چوئے واجبت میں سوال کی تھے میں اشکین ایک کرو چلی حسین کافلے دے حمرا متا کرتے آتے کافرے تو کتن جدا تھے یہ راگیہ دے ضعیفہ نے بک جواب بھی قرآن کی اہد پر یہ قالت خلق السماوات والارض فی ستت ایام خالق نے زمین تے آسمان کو چھیلی ہے دل پر معلوم تھے کو چھیلی تھی گئے کافرے پر نکلیے راگیہ دے ضعیفہ تے کو جو چھیلی تھی گئے تے کلی بتی ہے آتش تہینت وامن تے مان بھی خواہشی راگیہ دے ضعیفہ نے بک جواب قرآن کی اہد پر یہ قالت وما جعلناهم جسدا لا یاکلون الطعام خالق نے وہ جسم نہیں بنایا جے کو طعام نہیں کھائے راگیہ دے میں طعام کھوائے ثم پیچھے قل تو حق ولی وقت آ جلی میں کہ ضعیفہ وہ جلدی ٹور کے قافلے کو مل لوں پیام حق نزدیک ہے وہ آتے میں جلدی ٹورن گا ہے کہ ضعیفہ قرآن دیا ہے پر یہ دالت لاکھ کلے ٹھولا اور نفسن الا غصا خالق کہیں کو تکلیف نہیں دے رہا مگر جتنی کے لیے اس کا معلوم تھے کہ ٹور نہیں سکتے پیچھے بھائی مکو ہے کہ سما قل تو پور دیکھو کے آ میرے پیچھو ناکت سوار تھی وعدے میں پیچھو سوار تھی میں بھائی کے ضعیفہ کا غیرت میں رہا حق کو بلے دیکھ کے قرآن دیا ہے پر یہ کالت لو کانا فیہما آلہتن اللہ رفع صدقا درمیان زمین آسمان دے معبود حقیقی دے سوا اگر بے خدا ہو دے تو فساد رہندا یعنی غیر معلوم دے کٹھے غیر عورت دا سوال تھی ماں پائے سے تیری خیر اور پہ فرد دے سوال رانیا دے فنا دا تو میں لائے پیا فارکب تو ہا کہ کلا ہو تو سوال بھی دے وہ دے ناتا اٹھائیے ماں آسمان دروں کر کے قرآن دیا ایک پڑی ہے قالت سبحان اللذی سخر لنا مسخر کی تے رزل فلما اترت لل کافلا رابیہ نے ان کافلے کو ملے ہیں سوال کی تے ضعیفہ ای کافلے چالے کے آہدن فیہا کوئی تیرا ہنک بندہ رشتہ دار ہی ہے کوئی ہنک وہاں دے کے ضعیفہ جواب اسی ہنک آیت پر دیا ہی جلے میں رشتہ دار کا پوچھے چار ہے تا قرآن کے کچھ میں نہ چھوڑا قالت یا تابوت و انہ جعلنا نا خریفہ دا فی الارض وما محمد الا رسول یا یحیٰ خذ الکتاب یا موسیٰ انی انا اللہ معلوم سے داؤد محمد یحیٰ موسیٰ چار لے سکے ہیں وقت تعالیٰ کو صحت بحاظِ الاسمائے مینہ نام حسین فائزہ اربتا شباب و متوجہ ہی نگر ہوا چار جوان پھٹ کے میرے سامنے آ گئے سوال کے دن ضعیفہ ہاؤ لائے گن کے یہ چارے تیرے سنگ دے کی رشتے کیا لگن ضعیفہ قرآن دیا ہے پر یہ قالت المال و البنون زینت مال تے پتر زندگی دی زینت ہو لیے وہ آتے پیچھے میں ضعیفہ تے سوال کرنا چھوڑی تھے اندھے چون پتران کو مخاطب تھی چنانچہ سوال کی تمثالہ تو ہم انہا اس ضعیفہ کا تعارف کراؤ کون ہے وعدے چار جوان شک زبان ہو کے گور پھیل قالو ہاذہ امنا فزت الجاہل مات کلم مول مول اشرا سینا تا الا فی سوال اے اپنے خدا ساری ماں فزا ہے اے بانی زہرا دی ایک وی گئے سوائے قرآن دے کلام نہیں کرتی جناب دے فضا بلند سرکار سبحان اللہ سبحان اللہ یہ آیت پڑھ دیے جناب دے یہ آیت پڑھ دیے خجوراں ذلت جناب
نال میں بستے آؤ شیعہ سنی آؤ ناصر توصیف بڑا پرانا دعا وہ ہے امام دے گھر امام دی سچے ایک سوال کرنا اللہ واسطے میں کو دسو جائے گھر دی کلیز جائے گھر دی دائی جائے گھر دی نکرانی 20 سال تک سوائے قرآن دے نہ بولے اون دی سرکار دا مسئلہ اچانک سہارا تیری کی گھر کا پور سوال ظاہر ہے ضعیف اور مسار کر کے غائب ہو گئے اور گھر کا سمائے آدھے دن لیسا پہنچے مکہ میں ایرام بدے تواف تیری کی کیے میں اٹھے میں چلے پہلے فاطمہ کی تواف وادے میں تواف کھل گئی میں فضا دے قدمہ دے چھو گیا ارد کی دن فضا ایک واسطہ ہے سیدہ دے حق دا
شاعر
توقير کناڑی بند دا مقدا شیر سمجھے جے مقام گھمریتا جی ہاں بچے اور بات دے
الحمد لله زارا ديري عباس غادي زي شانا دي فاتح ساني طريقا الحمد لله Hey,
عبادت کرنے محروم ہے دوجا مائل کرتا